آرمی چیف سے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے اتحاد تنظیمات المدارس کے طلبا نے ملاقات کی ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں کہ مدارس کو قومی دھارے میں لانے کی کوششوں کے اثرات مثبت ہوں گے۔ اسلام آباد سے فیصل رضا خان۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے اتحاد تنظیمات مدارس پاکستان کے نمایاں اور کامیاب طلبہ کی جی ایچ کیو میں ملاقات۔ مختلف بورڈز میں نمایاں پوزیشنز لینے والے اتحاد تنظیمات مدارس کی 4 طالبات سمیت 13 طلبہ نے ملاقات کی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا، طلبہ معاشرے کا مفید شہری بننے کے لیے مزید محنت اور لگن سے کام کریں۔ سپہ سالار کا کہنا تھا کہ مدارس کو قومی تعلیمی نظام میں لانے سے طلبہ کے لیے ہر شعبے میں نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے نمایاں کارکردگی کے حامل طلبہ کو انعامات سے نوازا اور والدین اور اساتذہ کو ان کی بہترین خدمات پر شیلڈز بھی پیش کی۔